سبحان الله سبحان الحمد لله جل جلاله جل جلاله لكن توصل على السبت اج سب تو جدا ہے ابھی محبوب خدا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ خود بکھر جاتا یوں زلفاں خود بکھر جاتا سب لوگ یاد میں لے جاتے ہیں جن ہولی ہولی ضرور سے پیار رہے ہیں ہاں بندہ سانس کرے بندہ کرے مختاریاں
سرداریاں مختاریاں محبت اُتے ختم ہو گیا تاکیرہ پڑھنا گیا یہ تیرا نبی جس تکول کا ماں ختم ہو جائے تو اوہ دو نبی بیٹھ جائے گی سامنے نبی پاک نے شان پر کچھ نہیں پڑھ سکتا ناج بھی پڑھ سکتا محمد ختم ہو گیا دلداریاں يوسف محمد ختم ہو گیا قدرت دین شہداریاں محمد ختم ہو گیا سرداریاں اے یاریاں محمد